Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. आज की क्लास में मैं एक नहायत ही अहम तारीखी वाक्य के बारे में आपके सामने चंद गुजारिशात पेश करना चाहता हूँ. वो कौमें जो अपने हीरोज़ को याद नहीं रखती, उनकी कुर्बानियों को भुला देती है, उनकी लेगेसीज को पसे पुश्त डाल देती है, बिलाखिर फना हो जाती हैं, ख़त्म हो जाती हैं और कभी भी कामयाब नहीं हो सकती. इस्लाम की तारीख में बहुत से ऐसे हीरे और जवाहर गुज़रे हैं जिनकी कुर्बानियों से इस्लाम को हमेशा एक नई ज़िंदगी मिलती रही. इन्हीं हीरोज़ में से एक हीरो जिसका ज़िक्र मैं आज की क्लास में करना चाहता हूँ, वो आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासे हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे. आपकी पैदाइश के बारे में आता है कि आप शाबान के महीने में सन 4 हिजरी में पैदा हुए. जब आप पैदा हुए तो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी पैदाइश की ख़बर सुनकर आपकी वालदा यानी हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के घर तशरीफ़ लाए और नौ मौलूद को अपने हाथों में लिया, उसको ख़ुद नाम दिया. वो जो नाम आपने रखा इस बच्चे का वो नाम था हुसैन. हुसैन हुसन से निकला है और हुसैन का मतलब होता है हुसन का एक छोटा टुकड़ा, यानी कि हुसन का एक टुकड़ा. हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जो कि एक छोटी उम्र के लड़के थे, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बतौर खादिम के आपके यहाँ रहते थे. आप बयान करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने घर वालों में से सबसे ज़्यादा महबूब हज़रत इमाम हसन और हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु थे. सहाबा का कहना है कि हज़रत इमाम हसन और इमाम हुसैन दोनों रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सबसे ज़्यादा मुशाबियत रखने वाले थे. आपकी उम्र 7 बरस थी जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का विसाल हुआ. आपने गोया 7 साल रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गोद में परवरिश पाई. एक दफ़ा आ हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में खिताब फरमा रहे थे, खुतबा इरशाद फरमा रहे थे कि आपने देखा कि मस्जिद में इमाम हुसैन जो हैं वो आए हैं, तो आप फरते मोहब्बत में अपने मिंबर से नीचे उतर आए. आपने उस छोटे से बच्चे को अपनी गोद में लिया, अपने सीने से लगाया और फिर खुदा ताला से कुछ इस तरह अर्ज़ की कि ऐ अल्लाह, मैं इनसे मोहब्बत करता हूँ, तू भी इनसे मोहब्बत कर. एक मकाम पे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि इमाम हसन और इमाम हुसैन जन्नत के नौजवानों के सरदार होंगे. एक और मकाम पे फरमाया कि जो इनसे मोहब्बत करता है वो मुझसे मोहब्बत करता है और जो इनसे बुग्ज रखता है वो मुझसे बुग्ज रखता है. कहते हैं कि एक दफ़ा हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे और पास ही हज़रत सैयदा नवा मुबारका बेगम साहिबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो कि आपकी बेटी थीं और साहबजादा मिर्ज़ा मुबारक अहमद साहेब जो कि आपके सबसे छोटे बेटे थे, हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के पास ही कहीं पे खेल रहे थे. मुहर्रम के दिन थे. हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम ने अपने बच्चों को मुखातिब करके फ़रमाया कि आओ
میں تمہیں محرم الحرام کی کہانی سناؤں. پھر اس کے بعد آپ وہ واقعات سناتے چلے گئے جن کا تعلق محرم اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے ہے, اور آپ کی آنکھوں سے آنسو روا تھے جن کو آپ ساتھ ساتھ اپنی انگلیوں کی پوروں سے پہنچتے جاتے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے دل میں جو محبت حضرت امام حسین, امام حسن اور باقی کے آل بیت کے لیے تھی, وہی محبت ہم احمدی مسلمانوں نے ورثے میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام سے پائی ہے. ایک دفعہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جانو دلم فدائے جمال محمد است, خاکم نثار کوچائے آل محمد است, کہ میری جان اور میرا دل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی خوبصورتی پر فدا ہیں. میرے جسم کی مٹی نثار ہے, قربان ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کے گھر کی دہلیز پر. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ 10 محرم الحرام سن 60 ہجری کو دور یزید پلید میں شہید ہوئے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے یزید کو یزید پلید کے نام سے یاد کیا ہے. یہ امیر معاویہ, حضرت امیر معاویہ کا بیٹا تھا. امیر معاویہ جو تھے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی تھے اور ابو سفیان کے بیٹے تھے. ابو سفیان, یہ وہی ابو سفیان ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور صحابی کا درجہ پایا, اور فتح مکہ کے وقت انہوں نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کی, اور مکے کے یہ سردار تھے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات ہوئی, جب شہادت ہوئی, تو آپ کی شہادت کے بعد آپ کے بڑے لڑکے حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں وہ خلیفہ منتخب ہوئے اور لوگوں نے آپ کی بیعت کی. اس وقت آپ کے چھوٹے بھائی امام حسین نے بھی آپ کی بیعت کی, اور تقریباً 6 ماہ کے بعد کسی مصلحت کے تحت امام حسن نے اپنی خلافت جو تھی اس سے دستبردار ہو گئے اور امیر معاویہ کو مسلمانوں کا حاکم تسلیم کر لیا گیا. امیر معاویہ نے سن 56 ہجری میں اپنی زندگی ہی میں اپنے بیٹے یزید بن معاویہ کو ولی عہد مقرر کر دیا اور تمام مسلمانوں کے لیے یہ حکم جاری کیا کہ وہ حاکم وقت کی زندگی میں ولی عہد کی بیعت کریں. اس سے پہلے کبھی اس قسم کی بات رونما نہیں ہوئی تھی کہ ایک شخص کی موجودگی میں دوسرے شخص کی بیعت کی جائے. خیر, یہ حکم ہر طرف اس کی منادی کی گئی. مسلمانوں کی ایک بڑی تعداد نے یزید کی بیعت کر لی, لیکن 3 بڑے ایسے بزرگ تھے جنہوں نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا. ان میں حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہما, یعنی دوسرے خلیفہ کے جو بیٹے تھے وہ, پھر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہما, اور پھر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ 3 بڑے بزرگان تھے جنہوں نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا, اس وجہ سے کیونکہ ان کے نزدیک یزید اپنی فسق و فجور کی حالت میں اس لائق نہیں تھا کہ خلیفۃ المسلمین کے لقب سے اس کو نوازا جائے. بہرحال حضرت امیر معاویہ کا یہ ماننا تھا کہ اب چونکہ اعلان کر دیا گیا ہے یزید کی بیعت کا اور اس کی ولی عہدی کا, لہٰذا اب مخالفت ٹھیک نہیں. بہر کیف 4 سال بعد حضرت امیر معاویہ, 4 سال بعد تو نہیں, کچھ عرصے بعد حضرت امیر معاویہ کی وفات ہو گئی, اور آپ کی وفات کے بعد آپ کا لڑکا یزید جو تھا وہ تخت پر جانشین ہو گیا. وہ تخت پر بیٹھ گیا اور امیر معاویہ کا جانشین بن گیا. کہتے ہیں کہ سن 60 ہجری میں یزید نے امیر مدینہ کو یہ ہدایت دی کہ ان 3 بزرگان یعنی حضرت امام حسین,
حضرت عبداللہ ابن عمر اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم ان تینوں کی بیعت یزید کے نام پر لے کر تو واپس یزید کو رپورٹ کرے. جب یہ بات ان تین بزرگان تک پہنچی تو ان میں حضرت امام حسین اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے ان دونوں نے مدینہ چھوڑ کے مکے چلے گئے. جب آپ دونوں بزرگان مکہ پہنچے تو مکے میں اہل کوفہ, کوفہ ایک شہر ہے, اہل کوفہ کی طرف سے ہزاروں کی تعداد میں خطوط حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام آئے کہ آپ ہمیں اس یزید کے ظلم سے نجات دلائیں, ہم آپ کی بیعت کرتے ہیں, ہم آپ کی بیعت کرنے کو تیار ہیں, آپ ہمیں اس ظالم شخص سے نجات دلوائیں. کہتے ہیں کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی قسم کا فیصلہ لینے سے پہلے اپنے چچا زاد بھائی حضرت مسلم بن عقیل کو کوفہ بھجوایا. حضرت مسلم بن عقیل کوفہ پہنچے اور اس بات کی تصدیق کرنے کے بعد آپ نے ایک خط لکھا جس میں آپ نے حضرت امام حسین کو یہ لکھ کے بھیجا کہ آپ کوفہ آ جائیں, اہل کوفہ کے 18,000 لوگ آپ کی بیعت کرنے کے لیے تیار ہیں. بہرحال جب یہ خط پہنچا تو اس وقت خاندان رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض دوسرے بزرگان اس بات کے خلاف رائے رکھتے تھے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوفہ چلے جائیں. ان بزرگان میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما اور بعض دیگر بزرگان اور تھے جن کی یہ رائے تھی. بہرحال حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ فیصلہ کیا کہ میں استخارے کے بعد کوئی بھی فیصلہ لوں گا. اسی دوران میں جب یزید کو پتہ چلا کہ حضرت مسلم بن عقیل کوفہ والوں سے امام حسین کے نام پر بیعت لے چکے ہیں تو اس نے بصرہ کے حاکم ابن زیاد کو کوفہ بھجوایا جنہوں نے وہاں جا کر چارج سنبھال لیا. اس کے بعد انہوں نے کوفہ کے رہائشیوں کو پیسوں کی لالچ دی اور ورغلا دیا اور اس طرح پر حضرت مسلم بن عقیل کو بھی گرفتار کر لیا گیا. حضرت مسلم بن عقیل کو جب یہ معلوم ہوا کہ آپ کو شہید کیا جانے لگا ہے تو آپ نے ایک پیغام بھجوایا حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نام کہ اہل کوفہ نے عہد شکنی کر دی ہے, آپ یہاں مت تشریف لائیں. بہرحال اس پیغام کے پہنچنے میں کچھ تاخیر ہو گئی. 3 ذوالحجہ کو حضرت مسلم بن عقیل کو شہید کر دیا گیا اور یہ وہی تاریخ ہے جس تاریخ کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے ساتھ ایک چھوٹا لشکر مکہ سے کوفہ کے لیے روانہ ہوا. مکہ سے کربلا تک کا جو سفر ہے یہ تقریباً 900 کلومیٹر کا سفر بنتا ہے اور یہ سفر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے جو ساتھ آپ کے رفقا تھے انہوں نے تقریباً 1 مہینے کی مسافت میں طے کیا. خزیمہ کے مقام پر پہنچ کر حضرت مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے موصول فرمائی. اس پر جب مشورہ کیا گیا کہ آیا واپس مکے کے لیے روانہ ہو جایا جائے یا کیا کیا جائے تو حضرت مسلم بن عقیل کے بھائیوں نے یہ مشورہ دیا کہ آگے چل کر اہل کوفہ سے ان کے بھائی مسلم بن عقیل کی شہادت کا بدلہ لیا جائے. امام حسین نے اسی اثنا میں ایک رویا بھی دیکھی جس میں آپ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور اس کے بعد یہ طے کیا کہ جو چاہے ہو جائے, اب واپسی کا سفر محال ہے. البتہ جو از خود واپس جانا چاہتے ہیں ان کو اجازت دے دی. اس طرح سے بعض لوگ آپ کو چھوڑ کر مکہ واپس چلے گئے. اب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ صرف اہل بیت اور بعض اور احباب کو ملا کر کل 72 لوگ باقی رہ گئے.
مکہ سے کربلا کے درمیان ایک مقام ہے جس کو اشراف کہتے ہیں. اشراف کے مقام پر حاکم کوفہ کو حاکم کوفہ کے حکم سے اس کا ایک سالار حر بن یزید 1000 لوگوں کا لشکر لے کر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے آیا اور کہا کہ مجھے یہ ہدایت ہے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو لے کر کوفہ لے آؤں. یہ دونوں گروہ ساتھ ساتھ چلتے رہے یہاں تک کہ قصر بنی مقاتل کے مقام پر پہنچے. حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو وہ خطوط بھی دکھائے جو اہل کوفہ نے حضرت امام حسین کے نام بھیجے تھے. بہرحال جب حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر کے ساتھ قصر بنی مقاتل کے مقام پر پہنچے تو وہاں پہ جب آپ نیند سے بیدار ہوئے تو آپ کو اللہ تعالیٰ نے ایک کشفی نظارہ دکھایا جس میں یہ پیغام تھا کہ یہ قوم ہلاکت کی طرف بڑھ رہی ہے. پھر مقام قطقطانیہ پہ ایک اور نظارہ دکھایا گیا کہ آپ کو شہید کر دیا جائے گا. 2 محرم کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہیں اور جانے کی کوشش کی لیکن حر بن یزید نے آپ کو پھر روک دیا یہاں تک کہ آپ مقام کربلا میں آ پہنچے. 3 محرم کو عمر بن سعد حاکم کوفہ کے حکم پر 4000 کی فوج لے کر یہاں پہ آ گیا اور حضرت امام حسین سے یہاں آنے کی وجہ پوچھی جس پر آپ نے اہل کوفہ کی طرف سے موصول ہوئے ہوئے خطوط کا ذکر کیا اور فرمایا کہ اگر اہل کوفہ نے اپنی رائے بدل لی ہے تو ہم یہاں سے واپس چلے جاتے ہیں. حاکم کوفہ کو جب یہ رپورٹ پہنچی تو اس نے اطمینان کا اظہار کیا لیکن شمر ذل جوشن نامی ایک شخص نے جو کہ رشتے میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ماموں لگتے تھے یعنی کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور کے کزن لگتے تھے, انہوں نے کہا حاکم کوفہ کو کہ یہی موقع ہے امام حسین کو قابو میں کرنے کا, اس موقع کو ہاتھ سے نہ جانے دو. لہذا 4 محرم کو حاکم کوفہ ابن زیاد نے ایک اور خط اپنے سالار ابن سعد کو بھجوایا کہ امام حسین اور ان کے اصحاب پہلے یزید کی بیعت کریں پھر بعد کی باتیں بعد میں. نیز حاکم نے مسجد کوفہ میں لوگوں کو روپے کی لالچ دے کر ان کو مزید امام حسین کے خلاف لڑائی کے لیے ابھارا. اس پر 15000 کے قریب اور لوگ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مخالفت پہ تیار ہو گئے. 5 محرم کو یہ 15000 کا لشکر روانہ ہوا اور 6 محرم کو یعنی کہ اگلے دن محرم 6 محرم کو کربلا کے میدان میں آ پہنچا. ابن سعد نے 6 محرم کو عمر بن حجاج کی کمان میں 500 لوگ دریائے فرات پر اتارے تاکہ وہ قافلہ حسین کو پانی پینے سے روک سکیں. 7 محرم کو امام حسین نے 50 لوگ دریائے فرات کی طرف بھجوائے جو فوراً پانی لے کر آ گئے. اسی شام کو آپ نے ابن سعد سالار لشکر کو بلا کر اس سے گفتگو کی کہ دیکھو تم رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے جنگ کرنے سے باز رہو. حاکم کوفہ کو جب یہ پتہ چلا تو اس نے شمر ذل جوشن کو کمان کے لیے بھیجا اور شمر نے آ کے سالار سے یہ کہا کہ جنگ کرو یا پھر سالاری میرے سپرد کر دو. ابن سعد نے 9 محرم کو جنگ شروع کی تو اس پر امام حسین نے 1 رات دعا کرنے کے لیے مہلت مانگی. آپ نے اپنے خدا کے حضور رو رو کے دعا کی اور اس دوران میں آپ کے بڑے بیٹے علی اکبر ابن امام حسین نے 50 احباب کے ساتھ خیموں کے پیچھے ایک خندق کھود دی اور اس میں خشک لکڑی ڈال دی گئی کہ اگر دشمن اس طرف سے آئے تو
امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور آپ کے لشکر کی حفاظت کا سامان ہو سکے۔ 10 محرم آخری رات تھی، آپ نے ہتھیار تیار کروائے اور نماز میں دعائیں کرتے کرتے رات بسر کر دی۔ بیچ میں کچھ دیر کے لیے آپ کی آنکھ لگی تو خواب میں دیکھا کہ کتے ہیں جو ہم پر حملہ کر رہے ہیں۔ آپ اٹھے اور جانتے تھے کہ آپ کی شہادت کا وقت قریب ہے۔ آپ کی بہن حضرت زینب بنت علی آپ سے بات کر رہی تھیں، آنکھوں سے آنسو رواں تھے اور یہی کہتی چلی جاتی تھیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل میں سے سب کے بعد اب آپ بچے ہیں، اے کاش کہ آپ کی شہادت کے بجائے میں آپ کی جگہ شہید ہو جاؤں اور آپ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں آپ کو کوئی آنچ نہ آئے۔ دن کے وقت حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ پر جانے کے لیے تیار ہوئے اور سب سے پہلے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ یعنی پگڑی اپنے سر پر رکھی، پھر لوگوں کو مخاطب کر کے ایک طویل تقریر فرمائی جس میں آپ نے اپنا تعارف اور پھر کربلا تک پہنچنے کے حالات بیان کیے۔ اس پر مخالف فوج میں سے حر بن یزید کی غیرت جاگ اٹھی، وہ حضرت امام حسین کے پاس آ گیا، معافی مانگی اور پھر آپ کی طرف سے لڑنے کی اجازت چاہی۔ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی معافی کو قبول فرما لیا اور اسے اپنی طرف سے لڑنے کی اجازت دی۔ میدان میں سب سے پہلے حر نکلے اور 40 مخالفین کو مار کر خود شہید ہو گئے۔ حر کے بعد 15 وفا شعار باری باری گئے اور مخالفوں کو مار کر خود بھی شہید ہو گئے۔ ظہر کی نماز کا وقت ہوا تو مخالفین نے انکار کر دیا اور یہ کہا کہ آپ کی نماز قبول نہیں، لہٰذا آپ نے اور آپ کے ساتھیوں نے نماز خوف ادا کی۔ اس کے بعد جنگ دوبارہ جاری ہوئی تو مزید 35 اصحاب حضرت امام حسین کے شہید ہو گئے۔ اس کے بعد آپ کا بڑا لڑکا، آپ کے بڑے بیٹے صاحبزادہ علی اکبر میدان جنگ میں اترے اور بڑی شجاعت کے ساتھ دشمن کا مقابلہ کیا، یہاں تک کہ آپ بھی شہید ہو گئے۔ جب آپ کی شہادت ہوئی تو آپ کی پھپھی حضرت زینب یعنی حضرت امام حسین کی بہن برداشت نہ کر سکیں اپنے بھتیجے کی شہادت کو دیکھ کے، اس پر امام حسین نے ان کو اندر واپس خیمے میں بھیج دیا اور علی اکبر صاحبزادہ علی اکبر کی نعش مبارک کو خیموں کے سامنے لا کے رکھا۔ آنے واحد میں اہل بیت کے 20 لوگ شہید ہو گئے۔ اب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی گود میں علی اکبر کے کم سن بھائی یعنی کہ امام حسین کے چھوٹے بیٹے علی اصغر تھے۔ مخالفین نے ایک تیر مارا جو اس چھوٹے سے بچے کے گلے میں لگا اور وہ بچہ آپ کی گود میں شہید ہو گیا۔ سارا دن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے پیاروں کی نعشیں اٹھا اٹھا کر خیموں تک لاتے رہے، یہاں تک کہ تھکاوٹ سے آپ خود چور ہو گئے، پھر خود اپنی تلوار اٹھائی اور دشمن کے مقابلے کے لیے نکل پڑے۔ پہلے آپ نے دشمن کے دائیں طرف حملہ کیا، پھر بائیں طرف حملہ کیا اور جب تھک گئے تو کچھ دیر پانی پینے کے لیے دریائے فرات کی طرف رخ کیا۔ شیعہ روایات میں آتا ہے کہ جب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ پانی پینے کے لیے اپنے گھوڑے سمیت دریائے فرات پہ گئے تو آپ نے چاہا کہ آپ کا گھوڑا پہلے پانی پیے، لیکن گھوڑے نے پہلے پانی پینے سے انکار کر دیا کہ پہلے امام حسین پانی پی لیں۔ امام حسین نے جب گھوڑے سے اتر کر
ایک چلو بھر پانی اپنے ہاتھوں میں لیا ہی تھا کہ ایک بدبخت نے ایک تیر چلایا جو آپ کے گال میں آ کے لگا، آپ کے دہن میں آ کے لگا، جس سے خون کا فوارہ پھوٹ پڑا۔ ایک تیر امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیشانی مبارک پر آ کر لگا، اور ایک ظالم نے ایک زہر آلود تیر چلایا جو کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے میں آ کے نصب ہو گیا، جس سے آپ کے سارے کپڑے خون سے آلود ہو گئے۔ ایک ظالم نے آپ کے سر پہ وار کیا، ایک نے نیزہ مار کر منہ کے بل گرا دیا، ایک ظالم نے آواز دی کہ آپ کے سر کو گردن سے اڑا دو۔ اس طرح پر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سر کو جسد اطہر سے الگ کر دیا گیا۔ کوفیوں نے خیمے لوٹنے شروع کر دیے، یہاں تک کہ خواتین مبارکہ کے سر کی چادریں بھی چھیننے کی کوشش کی۔ عمر بن سعد نے منادی کرائی کہ کون ہے جو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نعش مبارک کو پامال کرے گا۔ اس پر 10 لوگ گھوڑوں سمیت آئے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نعش کے اوپر سے گزر گئے، یہاں تک کہ امام کی کمر چکنا چور ہو گئی۔ روایات میں آتا ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم اطہر پر 45 زخم تیروں کے تھے، 33 زخم نیزوں کے تھے، اور 43 زخم تلواروں کے تھے۔ اس طرح سے 10 محرم الحرام سن 60 ہجری کو حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے خدا کی راہ میں اپنی جان قربان کر دی۔ ہر سال جب بھی 10ویں محرم آتی ہے تو ہمارے شیعہ بہن بھائی جو ہیں وہ مرثیے گاتے ہیں، اور عاشورہ مناتے ہیں، جس میں کئی شیعہ ایسے ہیں، شیعہ مسلمان ایسے ہیں جو اپنے آپ کو مارتے بھی ہیں، نوحہ بھی کرتے ہیں، حالانکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اہل بیت جن پر یہ واقعہ گزرا، انہوں نے کبھی نوحہ نہیں کیا، انہوں نے کبھی خود کو اس طرح نہیں مارا، نہیں پیٹا، جس طرح سے اب مسلمان ہیں، یہ شیعہ مسلمان نوحہ کرتے ہیں، اور یہ جس طرح سے اب یہ عاشورہ مناتے ہیں۔ تو ہمارے لیے تو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور انبیاء کے طریق میں اسوہ موجود ہے، یہ وجہ ہے جس کی وجہ سے احمدی مسلمان جہاں کہیں بھی ہو وہ عاشورہ اس طرح مناتے ہیں کہ اس مہینے میں کثرت سے درود پڑھتے ہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کی آل پر، اور یہی اصل طریق ہے اس مہینے میں حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر خیر کرنے کا، ان کی قربانی کو یاد رکھنے کا۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جن لوگوں نے حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت میں حصہ لیا وہ جلد ہی پکڑے گئے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ چند دنوں کے اندر اندر یہ لوگ آہستہ آہستہ فنا ہونے لگے، یہاں تک کہ کچھ عرصے کے اندر اندر سب کے سب مارے گئے۔ بعض لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ یزید جو تھا وہ حاکم وقت تھا، اور حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاکم وقت کی بیعت نہیں کی، حاکم وقت کی مخالفت کی، تو کیا اسلام اس بات کی اجازت دیتا ہے؟ بات یہ ہے کہ آپ نے یزید کی بیعت اس وجہ سے نہیں کی کہ آپ خلیفہ بننا چاہتے تھے، یا خلافت راشدہ کا آپ کو کسی قسم کا کوئی لالچ تھی۔ آپ جانتے تھے کہ خلافت راشدہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وفات کے ساتھ 30 سال کا عرصہ مکمل کر کے ختم ہو چکی ہے۔ آپ کا یزید کے مقابلے میں کھڑا ہونا اس وجہ سے تھا
کہ آپ کو اہل کوفہ نے ہزاروں کی تعداد میں خط لکھے کہ یہ بادشاہ ہے، یہ حاکم ہے جو ہم پہ ظلم کرتا ہے، آپ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے ہیں، آپ آئیں اور ہمیں اس ظالم سے نجات دلائیں۔ بس ظالم کے مقابلے میں مظلوموں کے حق کے لیے کھڑا ہونا، یہ عین اسلامی تعلیمات کے مطابق ہے، اور یہی فتویٰ اہل سنت والجماعت کے جو علماء گزرے ہیں انہوں نے بھی یہی دیا ہے، شیعوں کا بھی یہی فتویٰ ہے، ہمارا بھی یہی فتویٰ ہے، جماعت احمدیہ کا بھی یہی موقف ہے کہ حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کھڑا ہونا یزید کے مقابلے میں مظلوموں کو ایک ظالم بادشاہ، جابر بادشاہ سے نجات دلانے کے لیے تھا۔ کہتے ہیں کہ ایک شعر ہے، قتل حسین اصل میں مرگ یزید ہے، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ واقعہ کربلا نے تاریخ میں ایک نیا باب جاری کیا، شہادت حسین کے ذریعے سے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو مقام ملا، جو درجہ ملا، اس سے کون مسلمان ہے جو آج انکار کر سکتا ہے؟ آپ کا نام لے کے بڑے بڑے بادشاہ اپنا سر جھکا لیتے ہیں عزت میں، احترام میں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت اور عقیدت کا اظہار جا بجا کئی مقامات پر اپنی تحریرات اور تقریروں میں کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی توفیق دے کہ ہم بھی حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی کو ہمیشہ یاد رکھیں، اور ہمیشہ اس بات کے لیے تیار رہیں کہ اگر کبھی بھی خدا کی خاطر، خدا نے، خدا کے دین نے ہم سے قربانی مانگی، تو ہم بھی اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے ہمیشہ سر فہرست رہیں گے، صف اول میں شمار ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ مجھے بھی، آپ سب کو بھی اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔